साफी साहब, नून लीग कह रही है इस मरतबा हमारा फोकस सिंध पर है। क्या वजह है, सिंध पर क्यों इतनी तवज्जो दी जा रही है? देखिए, एक तो नून लीग ये चाहती है कि उन पे जो पंजाब का एक चाप है कि ये जमात सिर्फ पंजाब ही की बात करती है या पंजाब तक महदूद रहना पसंद करती है, इस चाप को हटाने के लिए भी उनकी ये ज़रूरत थी। दूसरी बात जो मुझे समझ आ रही है कि पीपल्स पार्टी जिस तरह गोलाबारी कर रही है मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़, तो उनका ही किला है सिंध पीपल्स पार्टी का, तो उस किले को फ़तह करने या उनकी फ़तह में कोई रुकावट डालने के लिए भी मुस्लिम लीग नून को जाना पड़ रहा था सिंध और कराची, हैदराबाद जैसी शहरों में। और आप जानती है कि एक वफ़द अंदरूनी सिंध यानी GDA और पीर पगाड़ा साहब की जमात के लोगों से बात करने के लिए भी सिंध के दौरे पे मौजूद है। तो ये एक तासुर दोनों जमातें, जो इस वक्त दो जमातों के बीच में सिंध के सतह पे जो बातचीत हुई है, MQM ये चाहती है कि उन पे कराची की चाप से और शहरी जमात की चाप से वो हट के किसी कौमी मंजरनामे में एक दफ़ा फिर अपने आप को एडजस्ट करे, और मुस्लिम लीग नून अपने आप को एक कौमी जमात की सतह पर दोबारा उसकी जो एक इमर्ज करने की कोशिश कर रही है, उसके लिए ये इक़दाम उठाया गया है। उन्हें काफ़ी हद तक कामयाबी सिंध से तो मिली है। अब देखना ये है कि बलूचिस्तान का जो दौरा है नवाज शरीफ का, वो किस कदर कामयाब होता है। ये ख़बरें भी हमें मिल चुकी है कि अभी वह अनकरीब वो खैबर पख्तूनख्वा का भी दौरा करेंगे। वह उनकी टीम जो है खैबर पख्तूनख्वा में उनके लिए होम वर्क कर रही है, तो वहाँ पे भी उनकी इत्तेहाद और सीट टू सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। पंजाब में जो उनके इत्तेहाद या सीट टू सीट एडजस्टमेंट होनी है, वो आखिर में नवाज शरीफ साहब शायद करना चाहते हैं, क्योंकि फैसला कुन इत्तेहाद या सीट टू सीट एडजस्टमेंट का मरहला पंजाब ही में पाए तकमील तक पाएगा। वहाँ ही सही कौमी सियासत का एक रुख मुतय्यन होगा। अभी आगाज़ है, लेकिन इस वक्त मकबूल और गैर मकबूल क़यादत को एक बात ज़रूर याद रखनी चाहिए कि अगर उन्हें इक़्तिदार का मौका मिलता है तो इस दफ़ा इक़्तिदार जो है पुलों का सीज नहीं बल्कि कांटों बरा एक रास्ता होगा। चाहे नवाज शरीफ साहब की अक्सरियत आए या किसी और जमात की आए, उनके लिए हुक्मरानी इस दफ़ा आसान नहीं है। मईशत के मसले, सिक्योरिटी के मसले, आपके मुल्क में जो पोलराइजेशन है, सियासी जमातों का एक दूसरे से जो नफ़रतों का एक माहौल गर्म है, इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम कह सकते हैं कि हुकूमत जिस किसी की भी आएगी एक मुश्किल हुकूमत होगी, एक कमज़ोर हुकूमत होगी। कोई भी जमात इस वक्त हमें नज़र नहीं आ रहा कि 2/3 मेजॉरिटी लेके आराम से 5 साल से इक़्तिदार के मज़े लूट लेगी। ये हम जानते हैं कि MQM और बाप जैसी पार्टियाँ, JUI जैसी पार्टी, कौम परस्त जमातें, ये प्रेशर ग्रुप के तौर पर फिर हुकूमतों को तंग करती है, और शायद बंदोबस्त करने वाले भी ये नहीं चाहते कि इस मुल्क में किसी की भी एक ऐसी हुकूमत बने जिनको आने वाले दिनों में फिर कंट्रोल ना किया जा सके। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब तक वो दो में है, सियासी जोड़ तोड़ है, इसमें पीपल्स पार्टी को भी आज़ादी है, बाकी जमातें भी आज़ादी है, को आज़ादी होनी चाहिए अगर किसी को नहीं है, और सब जमातें जो है इस बात में आज़ाद होनी चाहिए कि वो जिससे भी चाहे इत्तेहाद कर ले। तो हालात के पेश नज़र आपको भी ये महसूस हो रहा है कि कोई भी जमात सादा अक्सरियत हासिल नहीं कर सकेगी। सब कहा जा सकता है कि ये वाज़े हो सकता है कि इलेक्टेबल्स की तरजीह कौन सी जमात होगी? देखिए, वो बात तो वाज़े हो चुकी है, और थिंक टैंक के जो सरखेल है, मशवरे भी उनकी तरफ से बहुत ज़बरदस्त किस्म की दिए जा रहे हैं। तो इन मशवरों पे शायद मुस्लिम लीग नून अमल पैरा है। मुझे तो इरफान सिद्दीकी साहब, परवेज़ रशीद और अयाज सादिक साहब की नौकरियां ख़तरे में लग रही है, उनको मशावरत की शायद ज़रूरत ना पड़े। और जो आपका सवाल है कि इलेक्टेबल, ज़ाहिर है वो हवाओं का रुख हमसे ज़्यादा वो लोग जानते हैं, क्योंकि वो अमली सियासत के मैदान में मौजूद है। उनकी रसाई जो है उन लोगों तक भी है जो सियासत की किस्मत के फ़ैसले करते हैं।
تو وہ ہمیں ان کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے خود ہی فیصلہ کر لینا ہے۔ جو الیکٹیبل ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ ان کے الیکٹیبلٹی کا ثمر انہیں مل سکتا ہے۔ تو اس وقت تو مسلم لیگ کی طرف جھکاؤ زیادہ ہے چاروں صوبوں میں، اور وفاق کی سطح پہ بھی ان کی یہی بات ہو سکتی ہے الیکٹیبلز کی ترجیح۔ لیکن میں اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں کہ یہ سارے اندازے غلط بھی ثابت ہو سکتے جو مسلم لیگ نون کے بارے میں لگائے جا رہے ہیں، اور ان الیکٹیبلز کو اور ایسے تجزیہ کار اور ایسے جو مبصرین ہیں جن کا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون کو ہر چیز پلیٹ میں پیش کی جائے گی، تو شاید یہ اندازے بھی درست ثابت نہ ہو۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر نواز شریف صاحب اتنے زیادہ متحرک نہ ہوتے، وہ بلوچستان جا رہے، وہ پختونخوا جا رہے ہیں، ان کی ٹیم سندھ گئی ہے۔ اور دوسری بات مجھے اس بات پہ بھی حیرت ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو ملک کے کسی بھی حصے میں جانے پہ اس پہ اعتراض کیوں؟ اگر کوئی کراچی جانا چاہتا ہے کوئی جماعت یا ان کا کوئی رہنما، یا کوئی بلوچستان یا کوئی پشاور یا کوئی کوئٹہ یا پنجاب کے کسی شہر میں، تو میرے خیال میں یہ تو اچھی بات ہے کہ سیاسی جماعتوں کے بیچ میں روابط بڑھ رہے ہیں، اور سیاسی جماعتیں جو ماضی میں ایک دوسرے کے حریف بھی رہے ہیں، ایک دوسرے کے حلیف پہ رہے ہیں، اگر ایک دوسرے کے ساتھ ان کی بات ہو رہی ہے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اور میں پیپلز پارٹی کے بارے میں آخری بات مریم بتا دوں کہ پیپلز پارٹی اگر واقعی مسلم لیگ کے بارے میں اندازے درست ثابت ہوئے تو پیپلز پارٹی نے بھی پھر مسلم لیگ نون کے پاس ہی وفاق میں آنا ہے، وہ انہوں نے کہیں اور نہیں جانا۔ صافی صاحب، آپ کے نظر میں کیا وجہ ہے کہ اجلاس ایک تاریخی نوعیت کے باوجود عملی اقدامات پر اتفاق نہ کر سکا؟ دیکھیں، یہ اتفاق رائے نہ ہونا یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا، اور یہ صرف عرب لیگ کا اجلاس نہیں تھا، بلکہ یہ OIC کا صرف اجلاس نہیں تھا، بلکہ بعد میں یہ عرب لیگ سمیت دنیا بھر کی مسلم ممالک کے اہم رہنماؤں نے اس میں شرکت کی۔ تو ہم جانتے ہیں کہ عرب دنیا اور جو باقی مسلم دنیا ہے ان کے مفادات میں بھی ٹکراؤ ہے۔ ہم اگر باقی دنیا کی بات تو بعد میں کرتے ہیں کہ امریکہ کا انفلوئنس، روس کا انفلوئنس یا مغرب کا دباؤ، وہ تو اپنی جگہ پہ ہیں۔ جو عرب ممالک کے بیچ میں مسئلے مسائل ہے وہ اپنی جگہ پہ، پھر مسلم دنیا اور عرب دنیا کے بیچ میں مسئلے مسائل ہے، تو اس کے نتیجے میں بھی ہم یہ توقع نہیں کر رہے تھے کہ فلسطینیوں کی کوئی داد رسی کے لیے عملی قدم اٹھایا جائے گا۔ یہی ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جنگ بندی کی جائے، مظالم بند کی جائے، لفاظی ہی کے حد تک ان سے توقعات تھی، اور لفاظی انہوں نے خوب کی۔ اب جنگ کا یہ سلسلہ اسی طرح ہی ہمیں دراز ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اسرائیل اور امریکہ جو ہے غزہ کا نام و نشان مٹانے تک چین سے نہیں بیٹھے گا۔ اور ابھی تو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے مستقبل کا ایک خاکہ بھی پیش کر دیا کہ غزہ کی اگر وہاں پہ جنگ کسی مرحلے پہ ختم ہوتی بھی ہے تو اس کی حکومت یا اس کا اقتدار جو ہے وہ فلسطینی اتھارٹی کو نہیں سونپی جائے گی، بلکہ اس کے لیے بعد میں فیصلہ کیا جائے گا۔ یعنی یہ بات وہ مستقبل کی پیشبندی بھی کر چکے ہیں، اور ہم یہاں پہ اعلامیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، عملی اقدامات نہیں ہو رہے۔ فلسطین کی جو آہ و بقا ہے فلسطینیوں کی، وہ تو اپنی جگہ پہ MSF کا جو نمائندہ ہے محمد عبید، ان کے جو وہاں پہ الشفا ہسپتال سے جو ایک ویڈیو اور آڈیو ریلیز ہوئی ہے، اس نے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا، اور انہوں نے کہا، جو ڈاکٹر وداؤٹ بارڈرز کا نمائندہ ہے الشفا ہسپتال میں موجود، کہ ہمیں یقین ہو چکا ہے کہ فلسطینی تو دنیا میں تنہا تھے ہی، اس ہسپتال میں موجود جو 600-700-800 مریض اور زخمی ہے، وہ بھی دنیا کی طرف سے ان کی کوئی سنوائی نہیں ہونے والے، اور وہ بالکل تنہا ہے۔ تو اس سے یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسرائیل کس تیزی سے اپنے اہداف کے حصول کے لیے ظالمانہ انداز میں بڑھ رہا ہے، اور مسلم دنیا جو ہے وہ کس طرح ڈٹائی سے اور مجھے کہنے دیجئے بے شرمی سے
فلسطینیوں سے ہاتھ کھینچ رہی ہے اور کسی بھی عملی اقدامات سے وہ گریزاں ہے. یعنی ہم یہ کہیں کہ یہ خون خاک نشیں نہ تھا، رزق خاک ہوا. اس کے مصداق فلسطینیوں کے ساتھ یہ ساری چیزیں صرف باتوں تک محدود